السلام علیکم ویورس، آل ٹیک پی کے پلیٹفارم سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ وکاس ٹیپو. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بیک گراؤنڈ میں 2019 کا لاسٹ سورج ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کا یہ 2019 اللہ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے گزرا ہوگا اور امید کرتا ہوں بلکہ دعا گو بھی ہوں اس چیز کے لیے کہ 2020 آپ کے لیے خوشیوں بھرا سال ثابت ہو. ویورس، جیسا کہ ہم لائف کے 2019 کے فیز سے نکل کے 2020 میں آ رہے ہیں تو ہم آپ کے لیے بیسٹ وشیز رکھتے ہیں کہ اللہ کرے کہ آپ کی زندگی میں اس سال میں بہت سی خوشیاں آئیں اور دعا گو بھی ہیں. اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے 2019 سے ہم 2020 میں آئے ہیں تو ہمیں جوش و جذبے کے ساتھ نیو کہہ لیں موٹیویشن کے ساتھ اور نیو جو ہے مائنڈ سیٹ کے ساتھ نیو ایئرس میں داخل ہونا چاہیے. جی ویورز، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت قسم کا سن سیٹ ہے، لاسٹ سن سیٹ 2019 کا آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ منگلا ڈیم کے کنارے ہے. پرندے جو ہے وہ اپنے گھروں کو جا رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی چارمنگ افیکٹ ہے، پیسفل، بہت ہی پیسفل. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے بہت ہی زبردست قسم کا یہ افیکٹ آ رہا ہے. ڈیم کے اندر پانی کی سطح جو ہے سردیوں میں کافی کم ہو جاتی ہے اور جب ہمارے پاس گرمیوں کا موسم آتا ہے تو یہ ڈیم بالکل فل ہوتا ہے، لیکن اس سال یہ پانی کی سطح کافی زیادہ ہے کیونکہ میرپور آزاد کشمیر کے اندر زلزلے کی وجہ سے جو ہے نہر کو بند کر دیا گیا تھا اور اس حوالے سے جو ہے پانی کافی زیادہ ہے. چینل کے بارے میں مزید آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے چینل کے اوپر آپ کو جو ہے تمام طرح کی ویڈیوز ملیں گی، یعنی کہ یہ اسپیسیفک چینل کسی خاص ٹیکنالوجی کے لیے نہیں ہے. اس کے اوپر آپ کسی بھی طرح کی ویڈیو ہمارے سے مانگ سکتے ہیں، آپ ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ ہمیں اس طرح کی ویڈیو چاہیے، تو انشاءاللہ ہم آپ کے لیے وہ ویڈیو ضرور بنائیں گے. جی ویورز، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے بیک گراؤنڈ میں آپ کو میرپور ایجے کے نظر آ رہا ہے. میرپور آزاد کشمیر اس شہر کا نام ہے اور بہت ہی پیسفل سٹی ہے اور بہت ہی زبردست جو ہے یہاں کے مناظر ہیں. جیسا کہ آپ نے کچھ مناظر اس ویڈیو میں دیکھے ہیں، ان مناظر میں سے ایک یہ جگہ جس کو ہم واکنگ ٹریک بولتے ہیں، ادھر ہم واکنگ کے لیے آتے ہیں. بہت سے لوگ یہاں پہ واک کرنے کے لیے جو ہے آئے ہوتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی. مزید ایسی کریٹیو ویڈیوز اور خوبصورت ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کیجیے. اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹس میں آپ دیں، ہم آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیوز لے کے حاضر ہوں گے. اپنے ہوسٹ وکاس ٹیپو کو اجازت دیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.